बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। जी बिल्कुल। हमारे सामने डॉक्टर महमूद अहमद गाजी मरहूम का एक लेक्चर है सीरत-उन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। यह हमें यूट्यूब से मिला है। जी तो आज की गुफ्तगू में हमारी कोशिश ये होगी कि इस लेक्चर में जो गहरी बातें हैं, जो अहम नुकात हैं, उन्हें समझें। सही। ख़ास तौर पर यह कि सीरत मुबारका कैसे महफूज रही और आज के दौर में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, उनकी मिरास हमारे लिए क्या मायने रखती है। बहुत अहम नुक्ता है। और मगरिब की तरफ से जो कुछ सवालात उठाए जाते हैं, एतराज़ात होते हैं, उन पर भी बात करेंगे कि डॉक्टर गाजी ने क्या रहनुमाई दी है। जी जरूर। तो चलें शुरू करते हैं। डॉक्टर गाजी ने लेक्चर के शुरू में पिछली कुछ बातों का खुलासा दिया था। पहले उस पर थोड़ी सी नजर डाल लेते हैं। ठीक है। पहला नुक्ता था सीरत की हिफाजत और उसके मुस्तनद होने के बारे में। जी, और ये वाकई एक आप कह लें गैर मामूली पहलू है। डॉक्टर गाजी ने बहुत जोर दिया इस बात पर कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक का हर पहलू जी, आपकी सुन्नत, आपका अमल, आपके अक़वाल, सब कुछ हैरानकुन हद तक महफूज है। हजारों सहाबा किराम ने उसे देखा, याद रखा और फिर आगे पहुंचाया है ना। बिल्कुल, पूरी दियालतदारी से अगली नस्लों तक, ताबईन, तबा ताबईन तक, जिन्होंने फिर उसे लिखा, उसे याद रखा, और उसकी बुनियाद वो कुरान मजीद और हदीस की जो मुस्तनद किताबें हैं वो हैं। ये तो वाकई हैरत अंगेज बात है, खास तौर पर जब दूसरी तारीखी शख्सियात से मुवाजना करें। आपने जिक्र किया था ना कि एक मगरिबी मुसन्निफ ने भी कहा है। जी हाँ, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख की वो वाहिद शख्सियत हैं जिनकी पूरी जिंदगी, आप कह सकते हैं, तारीख की पूरी रोशनी में गुजरी है। इसके मुकाबले में आप देखें, बर्ट्रैंड रसल जैसे बड़े फलसफी भी दूसरे अंबिया मिसाल के तौर पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, उनके तारीखी वजूद पर सवाल उठाते हैं या उसे मतलब पूरी तरह साबित शुदा नहीं मानते। अच्छा जी, लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीखी हैसियत इतनी पक्की है कि कोई बड़ा मुखालिफ भी आसानी से उंगली नहीं उठा सकता। ये हिफाजत खुद एक मौजज़ा है। वाकई। अच्छा, दूसरा अहम नुक्ता जो खुलासे में था वो था उम्मत मुस्लिमा का तसलसल। जी, उम्मत का तसलसल यानी वो जमात, वो कम्युनिटी जिसकी बुनियाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखी, वो आज 1400 साल गुजरने के बाद भी कमजोरियां होंगी अपनी जगह, लेकिन अपनी बुनियादी शनाख्त के साथ मौजूद है। हाँ, ये बहुत दिलचस्प बात कही थी उन्होंने कि अगर पुराने अंबिया के सहाबा आज वापस आ जाएं तो शायद अपनी उम्मत को ना पहचान पाएं। लेकिन अगर कोई सहाबी आज आ जाएं तो मुसलमानों को पहचान लेंगे, अजान सुनकर, नमाज देखकर, कुरान पढ़ते हुए। रहन सहन, हलाल हराम का ख्याल। बिल्कुल, मुआशरती मेल जोल, ये वो चीजें हैं जो आज भी अल्हम्दुलिल्लाह उम्मत की पहचान है। उम्मत का लफ्ज भी बड़ा गहरा है। इसकी क्या माने बताए थे? इसके दो माने बयान किए जाते हैं। एक तो लुग़वी माना, यानी मा जाए, एक ही नस्ल के लोग, और दूसरा वो जिसकी तरफ लोग रुख करें या जिसका मकसद, मंजिल एक हो। अच्छा, तो उम्मत मुस्लिमा की बुनियाद सिर्फ तौहीद नहीं, तौहीद के साथ रिसालत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान है। ये ताल्लुक रूहानी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रूहानी बाप की तरह और अज़वाज मुतहरात रूहानी माएँ। और इसी ताल्लुक में इल्म और इश्क यानी मोहब्बत, इन दोनों के इम्तिजाज की बात भी हुई थी। क्या ये जरूरी है? बहुत जरूरी है। डॉक्टर गाजी ने इसी तरफ इशारा किया था, और अल्लामा इकबाल ने भी कहा है ना कि इल्म अगर इश्क से खाली हो तो वो बस दिमागी खेल है, बेअसर, बेरू। जी, और इश्क अगर इल्म और समझबूझ के बगैर हो तो वो गुमराही बन सकता है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ताल्लुक है उसमें दिल और दिमाग दोनों का साथ होना लाजमी है। इल्म रास्ता दिखाता है, इश्क चलने की ताकत देता है। सही। और तीसरा नुक्ता खुलासे का था कि पिछली 14 सदियों में कोई वक्त ऐसा नहीं गुजरा जब दुनिया में कहीं न कहीं मुसलमान सीरत और सुन्नत पढ़ा ना रहे हों। जी हाँ, ये भी एक हैरत अंगेज तसलसल है, और इसका सबूत हजारों किताबें हैं जो सीरत पर लिखी गईं। सिर्फ शुरू की सदियों की सैकड़ों किताबें हैं। डॉक्टर गाजी ने ठीक कहा कि अगर इसमें मज़ामीन, मकाले, छोटे रिसाले भी शामिल कर लें तो एक पूरी लाइब्रेरी दरकार होगी। ये मुसलसल इल्मी दिलचस्पी बताती है कि उम्मत ने सीरत को कितना मरकजी मकाम दिया है। बिल्कुल। तो ये तो थे वो निकात जिनका खुलासा शुरू में पेश किया गया। अब आते हैं उन नई बातों की तरफ जो डॉक्टर गाजी ने तफसील से बयान की। जी,
پہلا نقطہ یہ تھا کہ امت محمدی کا حصہ ہونے کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں؟ جی، اور یہ بہت اہم سوال ہے۔ ڈاکٹر غازی نے واضح کیا کہ یہ جتنا بڑا اعزاز ہے نا امت محمدی میں ہونا، اتنی ہی بڑی یہ ذمہ داری بھی ہے۔ ذمہ داری؟ ہاں، امت کی پہچان صرف یہ نہیں کہ ہم اللہ کو ایک مانتے ہیں۔ یہود و نصارہ بھی توحید کا دعویٰ کرتے تھے۔ صحیح۔ اصل فرق ہے اللہ کی توحید کے ساتھ ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر کامل ایمان۔ اور یہ امام، یہ تعلق، یہ ذمہ داری، یہ صرف رسمی نہیں ہونی چاہیے، یہ علم اور گہری محبت یعنی عشق پر مبنی ہونی چاہیے۔ علم اور عشق، پھر وہی بات آ گئی۔ بالکل۔ اچھا، دوسرا اہم موضوع تھا مغربی مستشرقین کے اعتراضات۔ آپ نے بتایا کہ ان کا انداز بدلتا رہا ہے۔ جی، ڈاکٹر غازی نے اس کی تاریخ بیان کی کہ پہلے تو انہوں نے براہ راست نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر حملے کیے، کردار کشی کی کوشش کی۔ جب وہ بات بنی نہیں تو پھر قرآن مجید کو نشانہ بنایا۔ کہا گیا کہ یہ دوسری کتابوں سے لیا گیا ہے، یا نعوذ باللہ اس میں زبان کی غلطیاں ہیں۔ اچھا، اس کا جواب کیا دیا ڈاکٹر غازی نے؟ بہت خوبصورت جواب تھا۔ انہوں نے کہا کہ بھائی، قرآن تو خود عربی زبان اور اس کے قواعد کا معیار ہے، جیسے اردو میں غالب کا کلام معیار ہے نا، کوئی گرامر کی کتاب غالب کے شعر پر تو حکم نہیں لگا سکتی۔ واہ، کیا بات ہے! یعنی قرآن کو پرکھنے کے بجائے قرآن خود زبان کو پرکھتا ہے۔ بالکل۔ پھر جب قرآن پر بھی اعتراضات کارگر نہ ہوئے تو اگلا ہدف بنا حدیث کا ذخیرہ۔ حدیث پر کیا اعتراضات تھے؟ اس پر بہت کام کیا گیا، اور آج کل ڈاکٹر غازی کے مطابق ایک نیا ٹرینڈ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اسلام میں جو اچھی باتیں ہیں نا، وہ اس کی اپنی نہیں ہیں۔ اچھا، مطلب یہ کہ قانون تو روم سے لے لیا، اخلاقیات عیسائیت سے اٹھا لیں، تہذیب ایران اور یونان سے لے لی۔ گویا اسلام خود کچھ نہیں، بس مختلف جگہوں سے اچھی چیزیں جمع کر لی ہیں، ایک پیچ ورک ہے۔ اوہ، یہ تو اس کی اپنی اصلیت، اس کی مولکتا پر ہی سوال اٹھانا ہوا۔ جی بالکل، اور اسی سے جڑی ہوئی ایک اور بات، یہ الزام کہ مسلمانوں نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو زیادہ مثالی، زیادہ آئیڈیل بنانے کے لیے یہودیوں اور عیسائیوں کی کتابوں سے واقعات لے کر شامل کر دیے ہیں۔ مثال کے طور پر؟ مثال دی انہوں نے کہ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف بادشاہوں کو خطوط لکھے، سفیر بھیجے، اسے کہتے ہیں کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اپنے حواریوں کو بھیجنے کی کہانی کی نقل ہے۔ اچھا۔ یا جیسے غزوہ بدر کے موقع پر صحابہ نے بڑے جوش و جذبے کا اظہار کیا، اس کے بارے میں یہ تاثر دینا کہ یہ قصہ اس لیے گھڑا گیا تاکہ یہودیوں کے اپنے نبی سے انکار کے واقعے کے مقابلے میں مسلمانوں کو بہتر دکھایا جا سکے۔ یہ تو تاریخ کو اپنے نظریے کے مطابق موڑنے والی بات ہوئی۔ بالکل، اور اس سے بھی ایک قدم آگے جا کر وہ حدیث کی روایتوں کے اندر راویوں کے بیان میں قبیلہی عصبیت اور مقابلہ بازی ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کیسے؟ کہ جی، انصار اور مہاجرین میں آپس میں مقابلہ رہتا تھا، ہر گروہ اپنی فضیلتیں بڑھا چڑھا کر بیان کرتا تھا، اس لیے ان کی بیان کردہ حدیثیں قابل اعتبار نہیں ہیں۔ ڈاکٹر غازی کا کہنا تھا کہ ان سارے اعتراضات کی بنیاد اصل میں صحابہ کرام کے بارے میں بدگمانی ہے۔ یہ لوگ صحابہ کی نیت، ان کی دیانت پر شک کرتے ہیں، اور حدیث کو جانچنے کے جو صدیوں پرانے مسلمہ اصول ہیں، اصول حدیث، جی، جرح و تعدیل وغیرہ، بالکل ان سب کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ مقصد ایک ہی لگتا ہے، مسلمانوں کا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، قرآن سے، سنت سے تعلق کمزور کرنا۔ آپ نے کہا کہ وہ اصولوں کو نظر انداز کرتے ہیں، کیا وہ کوئی متبادل طریقہ اپناتے ہیں یا بس شک کی بنیاد پر رد کر دیتے ہیں؟ زیادہ تر شک اور بدگمانی سے شروع کرتے ہیں۔ وہ راوی کا کردار، اس کی سچائی دیکھنے کے بجائے جو ہمارے محدثین کا بنیادی کام تھا، یہ متن میں دیکھتے ہیں کہ کیا یہ بات ان کے اپنے نظریے، ان کی اپنی سمجھ کے مطابق ہے یا نہیں۔ اچھا۔ یا وہ فرض کر لیتے ہیں کہ فلاں قبیلے کا راوی ہے تو ضرور اپنے قبیلے کی تعریف میں کچھ بڑھا چڑھا کر کہے گا۔ سند کا تسلسل، راویوں کی ملاقاتیں، یہ جو باریکیاں محدثین نے دیکھیں، ان کو وہ اہمیت نہیں دیتے جتنی اپنے پہلے سے قائم کردہ نظریات کو دیتے ہیں۔ سمجھا۔ تو یہ تو ہوئے باہر کے چیلنجز۔ ڈاکٹر غازی نے کچھ اندرونی کمزوریوں کا بھی ذکر کیا تھا۔ جی ہاں، یہ بہت اہم نکتہ ہے۔ انہوں نے 2 بڑی اندرونی کمزوریوں یا چیلنجز کی بات کی۔ ایک تو خود مسلمانوں میں عمومی طور پر سیرت، سنت اور قرآن کا علم کم ہونا۔
علم کی کمی؟ جی، جب اپنی بنیاد ہی مضبوط نہ ہو تو باہر سے آنے والے شکوک و شبہات کا اثر زیادہ ہوتا ہے نا۔ صحیح بات ہے۔ اور دوسرا چیلنج؟ دوسرا بڑا چیلنج مغربی سیکولرزم کا بڑھتا ہوا اثر، یعنی لامذہبیت یا لادینیت کا۔ مغربی سیکولرزم سے کیا مراد ہے اور وہ اسلام کے لیے چیلنج کیسے بنتا ہے؟ دیکھیں، ڈاکٹر غازی نے وضاحت کی کہ مغرب میں جو سیکولرزم آیا وہ ان کے اپنے تاریخی تجربے کا نتیجہ تھا۔ وہاں چرچ کے نام پر ظلم ہوا، علم دشمنی ہوئی۔ جی، تاریخ میں پڑھا ہے۔ تو رد عمل میں انہوں نے مذہب کو اجتماعی زندگی سے نکال باہر کر دیا۔ سیاست، قانون، معیشت، تعلیم سب سے الگ کر کے اسے انسان کا ذاتی معاملہ بنا دیا۔ اچھا۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہی ماڈل سب کے لیے ٹھیک ہے، اسلام کے لیے بھی۔ وہ یہ ماننے کو تیار نہیں کہ اسلام صرف چند عبادات کا نام نہیں، یہ تو ایک مکمل نظام زندگی ہے جو دنیاوی معاملات میں بھی رہنمائی دیتا ہے۔ تو سیکولرزم کا چیلنج یہ ہوا کہ وہ اسلام کو بھی صرف مسجد یا ذاتی عبادت تک محدود کرنا چاہتا ہے؟ بالکل۔ اور جب آپ مذہب کو وہاں تک محدود کر دیں گے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا وہ سارا حصہ جو ریاست چلانے، قانون بنانے، جنگ و امن کے فیصلے کرنے، معیشت کو منظم کرنے سے تعلق رکھتا ہے، وہ تو غیر متعلقہ ہو جائے گا۔ جی، وہ irrelevant ہو جاتا ہے۔ حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تو دنیاوی معاملات میں بہترین حکمت عملی، بہترین انتظام کی مثال ہے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر غازی نے مغربی علمیت، یعنی ان کا علم کو پرکھنے کا فلسفہ، اور ان کے سماجی علوم کے کچھ نظریات کا بھی ذکر کیا جو ہمارے اپنے دانشوروں کو بھی متاثر کر رہے ہیں۔ اور وہ بھی پھر اپنے دین اور تاریخ کو مغربی اینک لگا کر دیکھنے لگتے ہیں۔ یہ تو واقعی گہرے چیلنجز ہیں۔ تو پھر راستہ کیا ہے؟ ان کا مقابلہ کیسے کریں؟ ڈاکٹر غازی نے کچھ حل، کچھ تجاویز پیش کی؟ جی بالکل، اور یہ لیکچر کا بہت ہی مثبت اور امید افزا حصہ تھا۔ انہوں نے مایوس ہونے یا صرف دفاع کرنے کے بجائے ایک پرو ایکٹیو اپروچ کی بات کی۔ اچھا، وہ کیا تھی؟ انہوں نے کہا کہ آج ہمارے پاس علم کے وسائل پہلے سے بہت زیادہ ہیں۔ قلمی نسخے، ڈیجیٹل لائبریریاں، کمپیوٹرائز تحقیق، امکانات بہت ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ سیرت کا ازر نو گہرائی میں جا کر مضبوط دلائل کے ساتھ مطالعہ کیا جائے اور اسے دنیا کے سامنے پیش کیا جائے۔ معذرت خواہانہ رویہ چھوڑ کر؟ بالکل، معذرت خواہانہ نہیں، بلکہ علمی اور تحقیقی انداز میں، اعتماد کے ساتھ۔ کیا اس کے لیے کچھ عملی تجاویز بھی دیں انہوں نے کہ یہ کام ہو کیسے؟ جی ہاں، کئی ٹھوس تجاویز سامنے آئیں۔ مثلاً تحقیق کے نئے اسلوب اپنانے کی بات کی۔ نئے اسلوب سے کیا مراد؟ یعنی ہمارے جو روایتی اصول ہیں، جیسے اصول حدیث، اصول روایت، اصول درایت، ان کو قائم رکھتے ہوئے جدید سماجی علوم اور تاریخی تحقیق کے جو طریقے ہیں ان سے بھی فائدہ اٹھایا جائے، دونوں کو ملایا جائے۔ اچھا، یعنی دونوں سے استفادہ کیا جائے۔ جی، پھر ٹیکنالوجی کے استعمال پر بہت زور دیا، خاص طور پر حدیث کے راویوں کا جو علم ہے، اسماء و رجال اور مختلف روایات کا آپس میں موازنہ، اس کے لیے کمپیوٹرائز ڈیٹا بیس کا بھرپور استعمال ہو۔ اس سے تو کام بہت تیز اور وسیع ہو سکتا ہے۔ یقیناً۔ پھر ایک اور بات کہ 19ویں اور 20ویں صدی میں جو کام ہوا، خاص طور پر مستشرقین کے جواب میں جو معذرت خواہانہ لٹریچر لکھا گیا، جیسے سر سید وغیرہ کا، تاریخوں کا یا تفصیلات کا اختلاف نظر آتا ہے۔ ہاں، یہ ایک مسئلہ تو ہے۔ ڈاکٹر غازی نے اس کی ایک وجہ بتائی کہ اسلام سے پہلے عرب میں مختلف کیلنڈر چلتے تھے، شمسی بھی، قمری بھی، اور ایک نسی کا نظام بھی تھا جس میں وہ مہینوں کو اپنی مرضی سے آگے پیچھے کر لیتے تھے۔ اوہ، اچھا۔ تو ان پیچیدگیوں کو سلجھانے کے لیے محدثین، مورخین اور کیلنڈر کے ماہرین، یعنی ماہرین تقویم، ان سب کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ تو ہوئی طریقہ کار کی باتیں۔ کیا موضوعات کے لحاظ سے بھی کچھ نئے پہلوؤں پر کام کی نشاندہی کی؟ جی بالکل، بہت سے ایسے میدان ہیں جن پر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ نئے موضوعات پر تحقیق ہو، جیسے ریاست مدینہ کا سیاسی نظام، پولیٹیکل سائنس آف سیرہ۔ دلچسپ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارتکاری، بین الاقوامی تعلقات، اسلامی معیشت کے ابتدائی اصول جیسے مدینہ کا بازار کیسے قائم ہوا، سود کیوں منع ہوا، اس کے کیا اثرات ہیں۔ معاشرتی پہلو، قبائلی تعلقات۔ جی، قبائل سے تعلقات کی نوعیت، ان کی حکمت عملی، سیرت کا جغرافیائی پہلو، ان سب پر بہت گہرائی میں کام ہو سکتا ہے۔ اور کیا پرانے واقعات کو نئے زاویے سے دیکھنے کی بھی بات ہوئی؟ جی ہاں، جیسے ہجرت حبشہ ہے،
उसे सिर्फ ये ना समझा जाए कि कुछ कमजोर मुसलमान पनाह लेने चले गए, बल्कि शायद ये एक तरह का फैक्ट फाइंडिंग मिशन था, एक सफारती कोशिश थी, क्योंकि इसमें बड़े बाअसर लोग भी शामिल थे। जैसे हजरत जाफर तैयार रदी अल्लाह ताला अन्हु। बिल्कुल। या सुलह हुदैबिया है, उसे सिर्फ एक मुआहदा ना समझें, बल्कि ये एक अजीम स्ट्रेटेजिक कामयाबी थी, फतेह मुबीन, जिसने आगे खैबर और मक्का की फतह की राह खोली। सही। और दुश्मनों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया। असल मकसद उनकी ताकत तोड़ना था, उनको जिस्मानी तौर पर ख़त्म करना नहीं था। बनु क़ुरैज़ा का वाक़या एक इस्तिस्ना है, और इसमें भी मक़तूलीन की तादाद पर इख्तिलाफ है। अच्छा, और मुस्तक़बिल के बारे में जो अहादीस हैं? जी, ये एक बहुत ही अहम नुक्ता था। उन अहादीस का गहराई से मुतालर, जिनमें मुस्तक़बिल की पेशगोइयाँ हैं, ख़ास तौर पर मग़रिब के बारे में, जिन्हें हदीस में रूम या बनु अस्फर कहा गया है। इसमें क्या ख़ास बात थी? डॉक्टर गाजी ने सही मुस्लिम की एक हदीस का हवाला दिया, हज़रत अमर बिन अलास से रिवायत है, जिसमें अहले मग़रिब की कुछ खूबियाँ बयान हुई हैं। फितने के वक्त सबसे ज़्यादा हुल्म वाले, मुसीबत के बाद सबसे जल्द संभलने वाले, शिकस्त के बाद फिर हमलावर होने वाले, और मिस्कीन, यतीम, कमज़ोर के लिए सबसे बेहतर, और पांचवी, बादशाहों यानी हुक्मरानों के जुल्म को सबसे ज़्यादा रोकने वाले। ये तो आज के हालात से बहुत मुताल्लिका लगती हैं। बिल्कुल। इन पेशगोइयों का आज के हालात पर इतलाक, उनसे क्या सबक मिलता है, ये एक बड़ा तहकीकी मैदान है। और तकाबुली मुताले की भी बात थी। जी, कि सीरत के बयानात का दूसरी पुरानी मजहबी किताबों, तौरात, इंजील, हत्ता के बहरे मुर्दार के तोमारों, डेड सी स्क्रोल्स से तकाबुल किया जाए। इसके लिए फिर माहिरीन चाहिए जो इन ज़बानों और मज़ाहिब को जानते हों। इब्रानी, सिरियानी वगैरह जानने वाले। जी। तो ये तो तहकीक के लिए एक बहुत वसी और जामा नक्शा अमल लगता है। अगर इस सारी गुफ्तगू को समेटें तो हम कह सकते हैं कि सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज भी उतनी ही जिंदा है, उतनी ही मुताल्लिका है जितनी पहले थी। बिल्कुल। और जो चैलेंजेस हैं, उनका जवाब घबराहट या माजरत में नहीं, बल्कि इल्म, तहकीक, एतमाद और जदीद दौर के जो वसाइल हैं, उनके बेहतरीन इस्तेमाल में है। बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने। डॉक्टर गाजी मरहूम के लेक्चर का निचोड़ शायद यही है कि आज उम्मत मुस्लिमा पर यह जिम्मेदारी पहले से कहीं ज्यादा है कि वो सीरत पर एक ऐसा जामे, मुस्तनद, मुदल्लिल काम दुनिया के सामने लाए जो आज के दौर के उसलूब और तकाजों से हम आहंग हो। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और सच्चाई को वाज़े करे। और ये मुमकिन है टेक्नोलॉजी से, मुख्तलिफ उलूम के माहिरीन के मिलकर काम करने से, दुनिया भर के उलमा और मुहक्किकीन के ताउन से। और शायद आज की नस्ल के लिए, हम सब के लिए सोचने की बात यह है कि इल्म और मालूमात तक इतनी आसान रसाई के साथ, जो पहले कभी नहीं थी, हम सीरत की समझ को गहरा करने और 21वीं सदी के मसाइल का हल इस रोशनी में तलाश करने के लिए क्या कर सकते हैं? जी, ये एक बहुत अहम सवाल है जिस पर हम सबको गौर करना चाहिए।